रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे, ज़ाहिरी सी बात है, कोरोना वायरस के बारे में। आपको थोड़ा अजीब इसलिए लगेगा कि हर बंदा कोरोना वायरस के बारे में वीडियो बना रहा है, और ये अच्छी बात है। ये अच्छी बात इसलिए है क्योंकि ये पैगाम, अगर मुझे इसके बारे में कुछ थोड़ा बहुत पता है या किसी और को कुछ थोड़ा बहुत पता है, तो हम में से हर एक की जिम्मेदारी है कि वो लोगों को इस बारे में बताए जो कुछ भी वो जानता है। तो हो सकता है किसी के ऊपर मेरी बात असर इतनी अच्छी ना करे, किसी दूसरे बंदे की बात ज़्यादा बेहतर असर करे या ज़्यादा बेहतर तरीके से उसको समझ आए। तो इसलिए ये इतनी ज़्यादा इसके ऊपर वीडियोस आने में कोई बुराई नहीं है। तो बात हम करते हैं कोरोना वायरस की। वायरस के बारे में तो आप लोग काफ़ी पढ़ भी चुके होंगे, जान भी चुके होंगे। इसमें सबसे अहम बात जो मैं करना चाहूँगी वो ये है कि इससे हमने अब करना क्या है। उससे पहले मैं ये बता दूं कि ये एक नया वायरस है, दुनिया में पहली दफ़ा आया है। सो इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें अभी आहिस्ता आहिस्ता रोज़ नई नई सामने आएंगी। जो कहा जा रहा है कि गर्मी में ये ख़त्म हो जाएगा, ये हमारी अजम्पशन है। मतलब हम ऐसा सोचते हैं कि ऐसा होगा, क्योंकि आमतौर पे जब गर्मी ज़्यादा होती है तो वायरसेस वगैरह उसमें ज़िंदा नहीं रह पाते, तो ये इन्फेक्शंस कम हो जाते हैं। लेकिन ऐसा ज़रूरी भी नहीं है। जैसा कि मैंने कहा कि एक नया वायरस है, तो ये किस तरह से आगे चल के ये क्या करेगा, क्या होगा, ये वो गर्मी आएगी, वो वक्त आएगा, तभी पता लगेगा। तो इस चीज़ पे सिर्फ तवक्को करके बैठे रहना कि जी गर्मी आएगा और ये ख़त्म हो जाएगा, ये मुनासिब नहीं है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि हमने करना क्या है। एक लफ्ज़ आप पिछले कुछ दिनों से बहुत दफ़ा सुन रहे होंगे कि जी पैनिक नहीं होना, पैनिक नहीं होना। तो उसके दो तरह के रिएक्शंस हैं, मतलब कि घबराना नहीं है। अब उसके दो तरह के रिएक्शंस हैं। कुछ लोगों ने तो बिल्कुल ही कह दिया कि जी ये तो अल्लाह के तवक्कल है और बिल्कुल ठीक है, बस आना होगा, वायरस होना होगा तो हो जाएगा, नहीं होना होगा तो कोई बात नहीं। और कुछ लोगों ने यूं किया कि बस जी हमें सैनिटाइजर नहीं मिल रहा, अब हमारा क्या होगा, हमें मास्क नहीं मिल रहा, अब हमारा क्या होगा। जिन लोगों का बिल्कुल क्लोज कांटेक्ट है, जैसे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, ये वो लोग जो जिनका फर्स्ट हैंड एक्सपोजर है ऐसे मरीजों के साथ, या ऐसे जिनके पास मरीज आने का चांस ज़्यादा होता है, मास्क और ये वाली चीज़ें जाहिर है उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। सबके लिए ज़रूरी है, एहतियात जितनी की जाए बेहतर है। लेकिन सिर्फ इस पे घबरा जाना कि जी सैनिटाइज़र नहीं है, मास्क नहीं है, तो उसमें इतनी घबराने की बात नहीं है। साबुन से हाथ धोना बेहतरीन चीज़ है, हैंड सैनिटाइज़र से ज़्यादा बेहतर है। और हैंड सैनिटाइज़र सिर्फ उस सूरत में आपको ज़रूरत है जहाँ पर साबुन या पानी नहीं है और कुछ ऐसी मजबूरी आप बाहर निकलें या लंबी देर के लिए बाहर निकलें तो ठीक है। वरना उस सूरत में भी आप गाड़ी में एक पानी की बोतल रख सकते हैं, आप एक लिक्विड सोप रख सकते हैं। बहुत कुछ है जो, अगर नीयत हो इंसान की, हम कुछ करना चाहें तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। फिर मास्क के बारे में बहुत अच्छी बात है कि जब आपको, बेहतर तो ये है कि आप रश वाली जगहों पर ना जाएं। इन दिनों में ये ब्यूटी पार्लर्स, ये मॉल्स, ये नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। हाँ, अगर कहीं आपको ज़रूरी किसी बैंक में जाना पड़ जाता है किसी काम से, या ग्रोसरी में, जाहिर है जाना पड़ सकता है, तो उस सूरत में आपने क्या करना है, आप हाथ घर से धो के जाएं। ठीक है, वहाँ कोशिश करें कि अगर कोई दरवाज़ा ऐसा है जो कोनी से या कोनी से खुल सकता है, तो आप उसको उस तरह से इस्तेमाल कर लें। आप टिशू लेके उससे, दरवाज़ा अगर हैंडल वाला है उसको पकड़ के खोल लें, और टिशू फिर आप फेंक सकते हैं, डिस्कार्ड कर सकते हैं। तो ये वाली चीज़ें हैं। इसके अलावा मास्क बेहतर है कि आप ऐसी जगहों पे पहन के चले जाएं। हालांकि ये हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, या उन लोगों के लिए जिनको खुद नज़ला ज़ुकाम है, लेकिन ऐसी जगहों पे आपको नहीं पता कि कोई ऐसा बंदा हो, और एहतियात बहरहाल बेहतर है। तो आपको मास्क नहीं मिलता है, आप घर पे एक कपड़े का मास्क बना सकते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम और एफर्ट नहीं लगती है। फिर एक दूसरी तरह के लोग हैं जो ये कहते हैं कि जी कुछ नहीं होगा और अल्लाह पे ईमान रखें। अल्लाह पे ईमान बहरहाल हम सबका है, और कोई वायरस कितनी भी सफाई हो उसको हम रोक नहीं सकते, हमारी मजाल नहीं है। जो हमारे हाथ में है वो उसी अल्लाह ताला ने, और उसी अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सफाई रखने का कहा है। सफाई को निस्फ़ ईमान कहा गया है, वो किसी वजह से कहा गया है। तो एहतियात करना बहरहाल हम पे लाजिम है, अपने लिए ना सही, अपनी फैमिली के लिए, अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए। हो सकता है हमारा इम्यून सिस्टम इतना बेहतर हो, ये जो बंदा ये समझता है उसका इम्यून सिस्टम बेहतर हो, उसको कुछ भी ना हो, और बहुत दफ़ा ऐसे चांसेस हैं कि उसको ये वायरस कुछ भी ना कहे। लेकिन आपके घर में भी बच्चे होते हैं, बूढ़े होते हैं, हम में से कोई भी शख्स ये नहीं चाहेगा कि हमारी वजह से कोई बीमारी हमारे घर वालों को या हमारे प्यारों को लग जाए। जो कि थोड़ी सी एहतियात से हम 100% ना सही, लेकिन उसको 80-90% हम उसको बचा सकते थे।
اس کے بعد پھر اللہ پہ، ظاہری سی بات ہے توکل تو اللہ تعالیٰ پہ ہی ہے. جیسے ہم لوگ ہیں ہیلتھ پروفیشنلز ہیں جتنے، سب کام کر رہے ہیں، بہت ساری ہمارے پاس کٹس نہیں اویلیبل ہیں، کچھ لوگ زیادہ شکایت کر رہے ہیں، کچھ لوگ چپ کر کے کام کر رہے ہیں. توکل تو بہرحال اللہ پہ ہے، کیونکہ ہم اس طرح چھوڑ کے جا نہیں سکتے. لیکن آپ جتنا اوائڈ کر سکتے ہیں اتنا آپ کو کرنا چاہیے. جب آپ گھر تشریف لائے ہیں باہر سے کہیں سے بھی ہو کے، تو آپ آتے ہی ہاتھ دھوئیں. آپ فوراً بچوں کو گلے مت لگائیں، آپ وہ کپڑے تبدیل کریں اور اس کے بعد آپ نے گھر کے جو بھی کام کرنے ہیں، جو بھی چیز کرنی ہے وہ آپ کریں. اب بچوں کو ان 15 چھٹیوں میں اگر آپ اپنے بچوں کو ہاتھ دھونے کا طریقہ سکھا دیتے ہیں نا، کہ آپ نے 20 سیکنڈ میں ہاتھ دھونے ہیں اور ہاتھ کتنے اور کس طرح دھونے ہیں، تو یہی بہت بڑی خدمت ہے. اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو لوگ خود یا ان کی فیملی کا کوئی ممبر پچھلے 14 دن میں یا پچھلے 2-3 ہفتے میں کسی بھی باہر کے ملک سے گھر آیا ہے، تو اس شخص کو بھی چاہیے جو کہیں سے ٹریول کر کے آیا کہ وہ گھر پہ رکے. اور باقی گھر والوں کو بھی یہ احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ یہ وائرس جس دور میں یہ ابھی جسم کے اندر بیماری ابھی اس نے پیدا نہیں کی ہوتی، اسی وقت یہ سب سے زیادہ دوسروں کو لگ سکتا ہے. تو اس لیے ہم سب کو احتیاط کرنا نہ صرف ہمارے اپنے لیے ضروری ہے، بلکہ یہ ہمارا قومی فریضہ ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ ہم ایک ریسورس لیمیٹڈ ملک ہیں. ہم خواہ صرف اپنی لاپرواہی سے ہم بہت سارے مسئلے پیدا کرنا نہیں چاہتے. تو یہ بات ہوگی. اس کے علاوہ بہت ساری ویڈیوز ہیں کہ جی آپ یہ کھا لیں کورونا سے بچ جائیں گے، وہ کھا لیں کورونا سے بچ جائیں گے. تو جہاں تک خوراک سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، جیسے لیمو ہو گیا یا اور بہت ساری چیزیں، یہ اسپیسیفکلی کورونا کا بھی کسی کو علاج نہیں پتا. لیکن ہاں یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ اس میں وائٹامن سی ہوتا ہے اور کچھ اور چیزیں جو لوگ بتا رہے ہیں جو عام روزمرہ ہمارے کچن میں ہوتی ہیں، یا جو چیزیں فائدہ مند ہیں، شہد ہے، ہلدی وغیرہ، جو بھی لوگ باتیں کر رہے ہیں، وہ جنرل آپ کی امیونٹی کو بہرحال بہتر بنائیں گی یا کچھ نہ کچھ آپ کو فائدہ دیں گی. تو ان کے لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن بغیر کوئی احتیاط کیے یہ سوچ لینا کہ آپ لیمو پی لیں گے تو اس سے بہتر ہو جائیں گے، وہ ٹھیک نہیں ہے. یہ ہے کہ ہسپتال کب جایا جائے. ہسپتال اگر نزلے کے ساتھ، نزلے کھانسی وغیرہ کے ساتھ اگر تیز بخار ہو، یا پھر اگر سانس بہت خراب ہو رہی ہو، سانس لینے میں دقت ہو رہی ہو، تو پھر ہسپتال جانے کی ضرورت ہے. ورنہ عام نزلہ زکام میں اور کورونا وائرس کی وجہ سے ہونے والے نزلہ زکام میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. اور جس طرح گھر پہ ہم اس کا علاج کرتے ہیں، ہم فلوئڈز وغیرہ زیادہ لیتے ہیں، مطلب پینے کی چیزیں زیادہ لیتے ہیں، اور بخار کی دوائی لیتے ہیں وہی لینی ہے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ کچھ وائرس سے پھیلنے والی بیماریاں جن میں کورونا بھی آتا ہے، بروفن سے اس کے سائیڈ ایفیکٹ زیادہ ہوتے ہیں. کچھ مسئلے ہوتے ہیں جو وائرل النس اور وہ دوائی جب کمبائن ہوتی ہے تو وہ مسئلے بڑھ جاتے ہیں، تو اس کو نہیں لینا. آج کل کے دنوں میں کسی کو اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ بخار کی صورت میں پیناڈول لے لیں یا پیراسیٹامول لے لیں، وہ زیادہ بہتر ہے بجائے بروفن کے، یا کوئی بھی جن کو ہماری زبان میں NSAIDs کہتے ہیں، جس میں ڈائکلوران بھی آ جاتا ہے اور بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. تو یہ والی دوائیاں آپ نے نہیں لینی، یہ احتیاطیں ہیں. دوسرا یہ کہ اگر خدا نخواستہ کورونا وائرس کے خطرے کے ساتھ کوئی مریض ہسپتال میں داخل ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ جو اٹینڈنٹ رہتا ہے وہ ایک ہی رہنا چاہیے اس کو. اور باہر سے کوئی چیز وغیرہ لانی ہے تو وہ کوئی دوسرے لوگ اس کو لا کے اس بندے کو دروازے پہ دیں گے، وہ بھی اسی طرح سے اس کو بھی الگ رکھنا ہوتا ہے جس طرح کے مریض کو. تو وہ بھی پورے وارڈ میں یا پورے ہسپتال میں اس کو نہیں پھرنا چاہیے، اور وہ نہیں پھر سکتا. اگر جیسا کہ بچے ہوتے ہیں، بڑوں میں تو آپ کو اٹینڈنٹ رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، لیکن بچے ہیں، بچوں کے ساتھ تو ظاہر ہے ماں رہے گی یا کوئی نہ کوئی رہے گا. تو ماں کو بھی چاہیے کہ وہ ان دنوں میں کسی بھی وجہ سے اسپتال داخل ہیں تو وہ ماسک وغیرہ پہن کے رکھیں. تیمارداری کے لیے بلا وجہ ہسپتالوں میں مت جائیں. یہ دوسروں کے لیے تو خطرناک ہے ہی ہے، آپ کے اپنے لیے بھی خطرہ ہے اور آپ کی فیملی کے لیے خطرہ ہے. اسی وجہ سے آپ کو بار بار منع کیا جا رہا ہے کہ جو پرانے مسئلے ہیں، جو پرانے چل رہے ہیں اور جن میں کوئی ایمرجنسی نہیں ہے، ان کو برائے مہربانی ان کے لیے اسپتالوں میں نہ جائیں. یہ آپ کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور آپ کی فیملی کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی بوڑھا بچہ ہوتا ہے، شوگر کے مریض ہو سکتے ہیں. تو یہ ان سب کے لیے خطرناک ہے. ہم وہ جراثیم ہسپتالوں سے لے جا کے پھر ہم وہ خدا نخواستہ گھروں میں لے جاتے ہیں. اگر کسی وجہ سے کسی ایمرجنسی میں اسپتال میں جانا پڑے تو جو ساری احتیاطیں بتائی ہیں وہ کرنا ضروری ہے. ماسک پہن کے جائیں
اور بار بار آنکھوں کو ہاتھ مت لگائیں، آنکھوں کو مت ملیں. بس یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جس کی ہم سب کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. توکل بہرحال اللہ پہ ہے ہم سب کا، ہم سب ایکسپوزڈ ہیں، خاص طور پہ ہم جو لوگ ہاسپٹلس میں ہوتے ہیں. بہت سے کرونا نہیں، بہت ساری بیماریاں آتی ہیں اور جاتی ہیں جن کو ہم ایکسپوز ہوتے ہیں. احتیاط کرنا ہمارے اپنے لیے بھی ضروری ہے، ہماری فیملیز کے لیے بھی، اور ہمارے اپنے مریضوں کے لیے بھی بہت ضروری ہے. جو یہ ہم سب کا فرض ہے، ہمارا بھی آپ کا بھی، جس حد تک ہم احتیاط کر سکیں.